قابل احترام میرے پیارے مسلمان بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، آئیے ایک حدیث پاک کا ترجمہ سماعت کریں۔ آپ سے گزارش ہے کہ مکمل گفتگو کو تھوڑا سا وقت نکال کے ایک مرتبہ ضرور سماعت فرمائیں۔ چنانچہ حدیث پاک کی مشہور کتاب بخاری شریف ہے، کتاب العلم ہے، اور حدیث نمبر 119 ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ میں آپ سے بہت ساری باتیں سنتا ہوں لیکن بھول جاتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی چادر پھیلاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، میں نے چادر پھیلا دی، چادر بچھا دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں سے لپ بنائی اور اسے اس چادر میں ڈال دیا اور فرمایا، اسے لپیٹ لو۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، میں نے لپیٹ لی۔ اس کے بعد حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد میں کوئی بات نہ بھولا۔ حضرات، اس حدیث پاک پہ ذرا غور کیجئے، توجہ دینے کی کوشش کیجئے۔ آپ نے اگر اس حدیث پاک کو سمجھ لیا تو آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا، آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ آپ اور ہم جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں ان کی شان کا عالم کیا ہے، ان کی عظمت، ان کی رفعت، ان کے کمال کا عالم کیا ہے۔ نبی کی شان، عظمت، رفعت، کمال کا عالم یہ ہے کہ رب کائنات نے اپنے محبوب کو وہ قدرت، وہ طاقت عطا کیا ہے کہ رب کے محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر چاہیں تو رب کی عطا سے علم عطا کر سکتے ہیں، لوگوں کو علم سے نواز سکتے ہیں۔ اب آپ اس حدیث پاک پہ ذرا غور کیجیے۔ صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی کی محفل میں آیا کرتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنا کرتے تھے، مگر ان کو بھولنے کی بیماری تھی، یاد نہیں رکھ پاتے تھے، بھول جایا کرتے تھے۔ اب حضرت ابو ہریرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے اور اپنے بھولنے کی بیماری کو نبی کی بارگاہ میں پیش کیا، گویا کہ حضرت ابو ہریرہ اپنے اس بیماری کو نبی کی بارگاہ میں پیش کر کے گویا کہ یہ عرض کر رہے تھے، یا رسول اللہ، میرے اس بھولنے کی بیماری کا آپ علاج فرما دیجئے۔ اگر حضرت ابو ہریرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرح سمجھتے، اپنی طرح اگر سمجھتے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنے اس بھولنے کی بیماری کا عریضہ پیش نہ کرتے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈاکٹروں کی طرح یا حکیموں کی طرح کوئی دکان کھول کے تو بیٹھے نہیں تھے کہ وہ ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں یا کسی حکیم کے پاس گئے ہیں۔ تو حضرت ابو ہریرہ کا عقیدہ بتا رہا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرح نہیں سمجھتے تھے، اور حضرت ابو ہریرہ کسی ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں گئے، کسی حکیم کے پاس بھی نہیں گئے، بلکہ دنیا میں آج تک جس حکیم سے بڑا کوئی حکیم پیدا نہیں ہوا، جس حکیم نے کوئی دکان نہیں کھولی، بلکہ ایسے ہی ایسی ایسی حکمت کا کام کیا ہے
کہ آج تک کوئی حکیم ویسا کام نہیں کر سکتا ہے. اور یہ شان میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اب حضرت ابو ہریرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ اے ابو ہریرہ تمہیں بھولنے کی بیماری ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں, میں تو تمہاری طرح انسان ہوں, جب تم اپنی بیماری کا علاج نہیں کر سکتے تو میں کیا کر سکتا ہوں, میں تو تمہاری طرح انسان ہوں. نہیں, نبی نے یہ نہیں فرمایا, بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی سے یہ فریاد سنی تو نبی نے فرمایا اپنی چادر پھیلا دو. کیا مطلب ہے؟ چادر پھیلاؤ, میں تمہیں دینے والا ہوں, اتنا علم دوں گا, اتنا علم دوں گا کہ پوری دنیا تیرے علم پہ رشک کرے گی, ناز کرے گی. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اپنی چادر کو پھیلا دی اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست نبوت کو لپ بنایا اور حضرت ابو ہریرہ کی چادر پہ ڈال دیا. ایسا نہیں ہے کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ پہ کچھ لیا اور پھر ڈالا, نہیں بھائی, صرف لب بنایا اور ڈال دیا. میرے آقا نے حضرت ابو ہریرہ کو اپنے لب کے ذریعے سے, اپنے ہاتھوں کے ذریعے سے حضرت ابو ہریرہ کی چادر پر وہ علم ڈال دیا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ دین اسلام کے بہت بڑے فقی بن گئے. اور پھر حضرت ابو ہریرہ کے قول کے مطابق, اس حدیث پاک کے مطابق, حضرت ابو ہریرہ کو نبی کی بارگاہ سے وہ علم ملا, وہ علم ملا, وہ علم ملا کہ پھر حضرت ابو ہریرہ کبھی نہ بھولے. آج کا کوئی انسان رہتا اپنی طرح نبی کو سمجھنے والا تو کہتا نبی نے تو اپنی ہاتھ سے کچھ دیا نہیں, چادر بچھانے کو کہا, چادر میں کچھ ڈالا نہیں اور پھر چادر کو لپیٹنے بھی کہا, تو ابو ہریرہ کا ہے علاج کیسے ہو گیا, کچھ کیا نہیں تو علاج کیسے ہو گیا. ارے میرے بھائی, یہ روحانی علاج ہے. یہ علم کو عطا کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کو یہ قدرت, یہ طاقت عطا کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عطا سے اپنے غلاموں کو علم عطا کر دیتے ہیں. یہ شان ہے, یہ عظمت ہے. اب جو لوگ نبی کو کہتے ہیں کہ نبی تو ہماری طرح ہیں, تو ایسے لوگوں کو اس حدیث پاک سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ بھائی اگر نبی تمہاری طرح ہے تو نبی نے حضرت ابو ہریرہ کے بھولنے کی بیماری منٹوں میں ختم کر دی, کسی دوائی کے بغیر, کسی جادو ٹونا کے بغیر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منٹوں میں حضرت ابو ہریرہ کی بھولنے کی بیماری کو ختم کر دی. اور صرف بھولنے کی بیماری کو ختم نہیں کی بلکہ حضرت ابو ہریرہ کو علم عطا کر دیا. تمہارے اندر اگر طاقت ہے تو تم بھی کر کے بتاؤ نا, تم اگر نبی کی طرح ہو تو تم بھی کسی کو اس طریقے سے علم دے کر کے بتاؤ, کسی کے بھولنے کی بیماری اس طریقے سے علاج کر کے بتاؤ. نہیں کر سکتے تو پھر کیوں کہتے ہو کہ تم نبی کی طرح ہو؟ میرے بھائی تم نبی کی طرح ہو ہی نہیں سکتے, نہ تم نبی کی طرح خوبصورتی میں ہو سکتے ہو, نہ نبی کی طرح علم میں ہو سکتے ہو. تم کس اعتبار سے نبی کی طرح ہو؟ تمہارا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے. جو اعتبار نبی سے مساوی ہو جائے, نبی ہر طرف سے, ہر زاویے سے دنیا کے تمام انسانوں سے ارفع و اعلی ہے. اس لیے میرے امام نے کہا سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا و والا ہمارا نبی, اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. تو آپ کو اگر یہ پیغام اچھا لگا تو آپ اس پیغام کو عام کیجئے اور اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے
محبت میں جلائے، نبی کی محبت میں اٹھائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور شان بیان کرنے والوں کے ساتھ ہم سب کو رہنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.